बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर राना शमीम बयान हल्फी केस ने एक नया मोड़ ले लिया है। राना शमीम ने अपने आप को बचाते हुए सारा का सारा मलबा मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ अंसार अब्बासी और जियो जंग के ऊपर डाल दिया है। इंतहाई इंटरेस्टिंग मालूमात है जो कि आप लोगों तक पहुँचानी है, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट्स बॉक्स में अपने कीमती राय से ज़रूर कहा करें। नाज़रीन, राना शमीम ने पहले भी अपील में इस बात का इजहार किया था कि जो उसको छापने में मुलविस हैं वो तो आज़ाद, और इसे फ़ायदा उठाने वालों को भी आपने छोड़ दिया है और मुझको पकड़ लिया है। राना शमीम पहले ही दहाई दे चुके थे, इस केस जो है वो रुका हुआ था क्योंकि राना शमीम अपने बयान हल्फी पर कायम थे और अपने बयान हल्फी को दुरुस्त समझते थे। अगर राना शमीम अपने बयान हल्फी से हट जाते तो नवाज शरीफ, मरियम नवाज, अंसार अब्बासी की बारी तो पक्की थी। क्योंकि राना शमीम ने अब ये देख लिया है, उन्हें खतरे की घंटी बजती हुई महसूस हो चुकी है कि उनको सज़ा हो जाएगी। और जब से मार्केट में मेरा बयान हल्फी आया है तो उसके बाद करने कराने वालों ने मेरा हाल तक नहीं पूछा, ना मरियम नवाज ने, नवाज शरीफ ने, बल्कि वो अपनी डीलिंग में मसरूफ़ हैं, अपनी जान छुड़ा रहे हैं, अपने केसेस बंद करवा रहे हैं और अपने मामलात को सेट कर रहे हैं। जबकि मैंने अपने आप को अंधे कुएं में गिरा दिया और मुझे कुछ भी हासिल नहीं हुआ, और ये लोग मुझे बचाने के लिए ना तो आए हैं और ना ही मेरी बात सुनी जा रही है, और ये मौजे कर रहे हैं और मैं अदालतों में धक्के खा रहा हूँ। और इंसान, नाजरीन, बिल्कुल सच कहा जाता है कि धक्के खाकर इंसान को अकल आती है, इसलिए राना शमीम को भी अकल आ चुकी है और उसको ये बात समझ आ चुकी है कि मैं अदालत से माफ़ी मांग लूँ। पहले उन्होंने चापलूसी वाली माफ़ी मांगी, गैर मशरूत माफ़ी, लेकिन इसमें राना शमीम अपनी बात पर कायम थे। लेकिन इस कहानी में तीन चीज़ें इंतहाई अहम है। राना शमीम का वो मौक़िफ़ जिस पर मरियम नवाज़ ने फ़ौरन एक्शन लेते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। अब जैसे जैसे राना शमीम के पाँव के नीचे से ज़मीन सरकती जा रही है वो झूठे साबित हो रहे हैं। तो नाज़रीन, जो कहा जाता है कि खरबूजा खरबूजे को देख कर रंग पड़ता है और जो कहा जाता है कि खरबूजा खरबूजे को देख कर रंग पकड़ता है, बिल्कुल इसी तरह मरियम नवाज भी झूठी होती जा रही हैं। क्योंकि पहला मौक़िफ़ और फिर 12 सितंबर को जो माफ़ीनामा जमा करवाया गया था, इसमें क्या मौक़िफ़ था, और आज का बयान हल्फी जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवाया गया, इसमें इनका क्या मौक़िफ़ है। और ये केस टर्निंग पॉइंट ले चुका है और खतरे की घंटी बजा चुका है नवाज शरीफ, मरियम नवाज और अंसार अब्बासी के हवाले से। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बयान हल्फी मार्केट में नवंबर 2021 में आया था, जब मरियम नवाज की अपीलों पर समाअत की गई थी और मरियम नवाज ने अपीलें दायर ही की थी और पहली ही तारीख हुई थी और पहली अपील पर कभी भी सज़ा ख़त्म नहीं की जाती। और अगर 10 साल या फिर 14 साल की सज़ा हो तो आपको नोटिस तो जारी करवाना होता है और एक हफ्ते के अंदर अंदर तो नाज़रीन बिल्कुल भी सज़ाएं ख़त्म नहीं की जा सकती। और इन्होंने इस वक्त चीफ जस्टिस आमिर फारूक के ऊपर इल्ज़ाम लगाया था, हत्ता कि वो पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं थे। और इन्होंने क्या काम किया, इन्होंने लंदन में बैठकर हसन नवाज और हुसैन नवाज के दफ्तर में एक बयान हल्फी घड़ा और इस कार्रवाई में राना शमीम और नवाज शरीफ भी शामिल थे। लेकिन इनसे एक बहुत बड़ी गलती हुई क्योंकि इनके मशीर अंसार अब्बासी जैसे लोग हैं। क्योंकि इस टाइम पर आमिर फारूक मरियम नवाज के केस सुनने वाले बेंच को हेड कर रहे थे, इसलिए आमिर फारूक पर उन्होंने असरअंदाज होना था ताकि अपनी अपीलों में रिलीफ हासिल कर सकें। जबकि आमिर फारूक वो जज हैं जिन्होंने नवाज शरीफ के हवाले से बड़े सख्त रिमार्क्स दिए थे जब भी इनको इख्तियारी डिक्लेयर किया गया था। और क्योंकि आमिर फारूक बेंच को हेड कर रहे थे और उनका नाम भी इन्होंने बयान हल्फी में लिख दिया था। और बयान हल्फी में राना शमीम ने यह भी बताया, जब सरकारी रिहाइश के हवाले से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा, जब वो गिलगित बल्तिस्तान में चीफ जज था और उसने बताया कि मैं और मेरी एहलिया बैठे थे, साकिब निसार अपनी फैमिलीज के साथ आए हुए थे गिलगित बल्तिस्तान में विजिट पर, और उन्होंने मेरे लॉन में बैठकर रजिस्ट्रार को फ़ोन किया था कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज की ज़मानत कतल नहीं होने देनी। मतलब कि उन्होंने जस्टिस फारूक को फ़ोन किया था और इनकी तरफ से जस्टिस आमिर फारूक के खिलाफ ये बयान हल्फी घड़ा गया था। और अगले ही दिन अंसार अब्बासी ने डी न्यूज़ में इसको छाप दिया था और इनका छापना था कि मरियम नवाज ने फ़ौरन प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और रोना रोया था कि हम आपको क्या बताएं, हमारे खिलाफ कैसे कैसे केस बनाए गए और हमें 2018 के इलेक्शन से कैसे माइनस किया गया और साकिब निसार का इसमें क्या रोल है हमारे केसों में और इस्टेब्लिशमेंट ने क्या किरदार अदा किया और अदलिया का क्या किरदार था। इनको
فورس کیا گیا کہ آپ نے نواز شریف اور مریم نواز کو 2018 کے الیکشن سے آؤٹ رکھنا ہے جب تک کہ عمران خان جیت نہیں جاتا۔ نواز شریف اور مریم نواز کو باہر نہیں آنے دینا، انہوں نے بڑا وڈا ڈرامہ رچایا تھا ناظرین، اور اسی عدالت میں مریم نواز آتی تھی، وہی بینچ جن کا ہیڈ عامر فاروق تھا وہ اس کیس کو سنتے تھے، اور اسی کے خلاف عدالت سے باہر آ کر مریم صاحبہ جج پر الزامات کی بارش بھی کر رہی ہوتی تھی۔ اس وقت ان پر نہ تو توہین عدالت کا کیس بنا تھا اور نہ ہی کسی نے ان کو نوٹس بھیجا تھا، لیکن جب اطہر من اللہ نے اس کیس کی کارروائی کی تو انہوں نے انصار عباسی کو بھی بلا لیا، رانا شمیم کو بھی، اور میر شکیل اور عامر گوری کو بھی، اور ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی، اور چونکہ اپنے بیان حلفی پر رانا شمیم قائم تھے اس وجہ سے انصار عباسی اور دوسروں کے حوالے سے کارروائی تو روک دی گئی، اور پہلے رانا شمیم کے کیس کو چلانے کا فیصلہ ہوا اور باقیوں سے بعد میں نمٹنے کا، اور یہ بھی کہ ان پر فرد جرم عائد ہونی ہے یا نہیں پر ان پر ناظرین، اور پھر جب ان پر فرد جرم عائد ہوا اور فرد جرم عائد ہونے کے بعد ان سے گواہوں کی لسٹ مانگی جاتی ہے، اور یہ لسٹ دینے کے بجائے عدالت سے غیر مشروط معافی مانگ لیتے ہیں، اور 12 ستمبر کو جو پہلا معافی نامہ رانا شمیم نے جمع کروایا تھا، اس میں انہوں نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ ثاقب نثار نے اپنی گفتگو میں سینئر جج کا حرف دہرایا تھا، اور بیان حلفی میں سینئر ترین جج لکھنا چاہتا تھا، اور جج کا نام غلط فہمی پر لکھا گیا، یعنی کہ چیف جسٹس کے بعد جو سینئر جج تھا اس کا انہوں نے نام لکھنا تھا۔ رانا شمیم نے اپنے معافی نامے میں لکھا کہ ثاقب نثار کی گفتگو سنی، چونکہ انہوں نے میرے لان میں بیٹھ کر ہی فون کیا تھا اور میں نے ان کے منہ سے سینئر جج کا نام بار بار سنا تھا، اور میں نے بیان حلفی ذہنی دباؤ میں آ کر لکھا ہے، اور غلط فہمی کی بنیاد پر سینئر جج کے بجائے میں نے چیف جسٹس کا نام لکھ دیا۔ اس غلطی پر مجھے گہرا دکھ ہے اور میں عدالت سے غیر مشروط معافی مانگتا ہوں، اور توہین عدالت کا میں سوچ بھی نہیں سکتا، اور جب سے کارروائی شروع ہوئی ہے میں دکھ اور افسوس کا اظہار کر رہا ہوں۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب ہمیں معاف کر دیا جائے، لیکن جیسے ہی یہ بیان حلفی آیا تو چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ ابھی تک اپنے الزام پر قائم ہیں، اور الزام بھی یہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ پر کوئی اثر انداز ہو سکتا ہے چاہے وہ چیف جسٹس ہی کیوں نہ ہو، اور آپ اپنے الزام پر قائم اور جج کا نام ختم کیا ہے، باقی تمام چیزوں پر آپ قائم ہیں، تو پھر یہ کون سی غیر مشروط معافی ہوئی؟ چیف جسٹس اور عدالت نے کہا کہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا ذمہ دار ہوں، اس کو کوئی مینج نہیں کر سکتا اور اس قسم کی کوئی بات کر ہی نہیں سکتا، جبکہ آپ کہتے ہیں کہ کوئی اور سینئر جج تھا۔ مطلب یہ کہ ثاقب نثار نے کسی کو تو کہا تھا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو ضمانت نہیں دینی، یعنی کہ کوئی اثر انداز ہوا، اور اس لیے اب ثابت کریں کہ کوئی کیوں اثر انداز ہوا ہے، اور ان کی معافی کو ریجیکٹ کر دیا گیا ہے اور ان کو 19 ستمبر تک کا ٹائم دے دیا گیا ہے۔ اور اب جو بیان حلفی ان کی طرف سے آیا ہے اس میں انہوں نے اپنے سابقہ حلف نامے کو بالکل مسترد کر دیا، یعنی کہ ثاقب نثار سے لان میں ملاقات اکٹھے چائے پینا، فیملیوں کا بیٹھنا، اور مریم نواز اور نواز شریف کو ضمانت نہیں دینی، اور ان کے کیس پر اثر انداز ہونے کا جو الزام تھا، ثاقب نثار کا فون کرنا، رجسٹرار کا سینئر جج سے بات کروانا، یہ سارے الزامات رانا شمیم نے اپنے نئے بیان میں خود ہی زبردوز کر دیے ہیں اور اپنے بیان حلفی سے مکر چکے ہیں اور اپنے بیان حلفی کو جھوٹا قرار دے چکے ہیں اور اپنے متنازع بیان حلفی سے انکار کر دیا ہے۔ 2021 کا بیان حلفی جس کو انصار عباسی نے چھاپا تھا اور جیو جنگ نے دی نیوز میں چھاپا تھا، اور مریم نواز نے اس پر پریس کانفرنس کی تھی، اور ناظرین نہ صرف مریم نواز نے بلکہ دیگر نون لیگی وزراء نے، شاہد خاقان عباسی، رانا ثناء اللہ اور حسن اقبال نے بھی اس کے حوالے سے پریس کانفرنس کی۔ اس بیان حلفی کی بنیاد پر عدالتوں پر الزام لگایا تھا، عمران خان پر بھی الزام لگایا تھا اور اداروں پر بھی الزام لگایا تھا کہ نواز شریف اور مریم نواز کے کیسوں کو اس طریقے سے مینج کیا جاتا تھا، دباؤ ڈالا جاتا تھا، اور آج وہی بیان حلفی دینے والا عدالت میں کہہ رہا ہے کہ وہ جھوٹا بیان حلفی تھا، وہ جعلی تھا، اور یہ سارا ڈرامہ نواز شریف اور مریم نواز کی شے پر رچایا گیا تھا، اور جیو جنگ نے ان کو ایک گراؤنڈ مہیا کی تھی اور انہوں نے یہ کھیل کھیلا، لیکن اس کھیل میں اب یہ خود بری طرح سے پھنس چکی ہیں۔ اور اگر رانا شمیم کی معافی عدالت میں مان لی جاتی ہے اور رانا شمیم کہتے ہیں کہ ثاقب نثار نے ایسا کچھ نہیں کیا، کوئی ہیرا پھیری کی بات نہیں کی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کوئی ہیرا پھیری نہیں کی، تو پھر مریم نواز اور نواز شریف اپنے کیسز جو کہ یہ ان کو بطور گواہ اپنے کیسز میں
لے کر آنے والے تھے اور بیان حلفی کو ایویڈنس کے طور پر پیش کرنے والے تھے، وہ گواہ ہی اپنی بات سے مکر گیا ہے، یعنی کہ نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف جو کیسز تھے وہ میرٹ کی بنیاد پر تھے۔ اور اب اندازہ لگا لے کہ مریم نواز کہاں پر کھڑی ہے، جس نے عدالتوں پر الزام لگایا اور عطر من اللہ کا آج سے اصل امتحان شروع ہو چکا ہے، کیونکہ اس کیس کے کردار نے عدالت کے سامنے تسلیم کیا ہے کہ یہ بیان حلفی جھوٹا تھا اور جو کمپین اس کے حوالے سے چلائی گئی تھی وہ بھی جھوٹی تھی اور عدالت میں چلتی اپیلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی، انصاف کے تقاضوں میں روڑے اٹکانے کی کوشش کی گئی، عوام کا اعتماد عدالت پر سے اٹھانے کی کوشش کی گئی۔ ناظرین، ان کے خلاف اب عطر من اللہ کیا کارروائی کرتے ہیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنے کامنٹس باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان۔